السلام عليكم، آپ دیکھ رہے ہیں حسن مسعود ویلوگ اور میں ہوں حسن مسعود. میں اس وقت جہاں پہ کھڑا ہوں یہ علاقہ ایشیا کی سب سے بڑی کچی آبادی اورنگی ٹاؤن کا ہے اور میں اورنگی ٹاؤن ایل بلاک سے بہت چڑھنی کا رہائش پذیر ہوں. میں انشاءاللہ اس ویلوگ میں آپ کو تمام ایشیا کی کچی آبادی میں رہنے والے لوگوں کے مسائل ان کو دکھاؤں گا، اجاگر کروں گا اور اس میں یہاں پر اورنگی ٹاؤن میں جو لوگ مزدوری. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم.